आदाब से मैं न्याज़ बाला हूँ। आज हाई स्पोर्ट्स के साथ मैं आपकी खिदमत में चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सैयद मोहसिन रज़ा नकवी वो मेरी तवज्जो का मरकज़ हैं। उनकी मुख्तलिफ इश्यूज़ पे उन्होंने बात की है, मुख्तलिफ पॉइंट्स रेज हुए हैं उनकी गुफ्तगू से, उन पर आज का मेरा ब्लॉग है। उसमें जो सबसे पहले है, उन्होंने खिलाड़ियों को जो अभी बाबर आजम को कप्तान नामजद किया है सिलेक्शन कमेटी ने, तो इस हवाले से जो है उन्होंने खिलाड़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन पर खुसूसन जो है वो जोर दिया कि टीम में ग्रुपबंदी नहीं होनी चाहिए और तमाम खिलाड़ियों को अपना 100% जो है वो दिखाना चाहिए मैदान में। इस पर जो है हमने बात करनी है कि टीम में ग्रुपबंदी नहीं होनी चाहिए, इस पर बात करेंगे। नंबर 2 जो उन्होंने कहा, अब फिर खासतौर पे इस हवाले से शाहीन शाह अफरीदी जो हैं उनका ट्वीट एक आया जिसमें उन्होंने कहा कि जी भाड़ में जाए, ठीक है, उस पर भी जो है वो हम बात करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा और तमाम फैसले जो है वो मेरिट पर होंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर उन्होंने कहा जी कप्तान का जो उन्होंने अनाउंस किया है, कप्तान नामजद किया है बाबर आजम को, तो ये सिलेक्शन कमेटी की एडवाइस पर किया है। तो सिलेक्शन कमेटी में बिलखुसूस अब्दुल रज़ाक और वहाब रियाज जो हैं, इनके जो है वो गुज़िश्ता अभी माजी करीब में मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर बैठकर जब वो क्रिकेट पर तज्ज़िये दे रहे थे अपने, तो उस दौरान उनके बाबर के हवाले से जो रिमार्क्स थे वो हदफ तनकीद बने हुए हैं और उस पर जो है बहुत सारी बातें हो रही हैं। बहुत से एक्स क्रिकेटर्स जो हैं उस हवाले से अपना इनपुट दे रहे हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। फिर पाकिस्तान की टीम के लिए 2 गैर मुल्की कोचेज जो हैं, रेड बॉल के लिए अलग और वाइट बॉल के लिए अलग, इन पर भी मोहसिन नकवी साहब ने जिस तरह से फरमाया कि फैसला हो चुका है और बस 2-1 रोज में इसका अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर दौरा पाकिस्तान के लिए न्यूजीलैंड ने अपनी टीम का ऐलान किया जिसमें उनके इंतहाई अहम और जग मारूफ प्लेयर्स जो हैं, क्रिकेटर्स जो हैं, वो आईपीएल की वजह से पाकिस्तान के दौरे पे नहीं आ रहे, इस पर भी हम बात करेंगे। और सबसे पहले जो है हम बात करते हैं चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सैयद मोहसिन रज़ा नकवी साहब ने जो है काकुल में टीम के खिलाड़ियों के साथ मुलाकात की और उसमें उन्होंने जो है खिलाड़ियों से कहा कि जी उन्होंने हिदायत दी खिलाड़ियों को कि जनाब अपने गेम पर फोकस रहें, टीम में कोई ग्रुपबंदी नहीं होनी चाहिए, ग्रुपबंदी नहीं होनी चाहिए। अब मेरा इसमें जो है इस्तदलाल है कि वज़ीर दाखिला हैं इस वक्त, विफाकी वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब, और तमाम एजेंसियां जो है वो तमाम की तमाम उनके अंडर में हैं। तो क्या ऐसी बात है जिसकी वजह से उन्हें ये कहना पड़ा कि ग्रुपबंदी नहीं होनी चाहिए? क्या वो भी जो है वो नविश्ता दीवार उन्होंने पढ़ लिया है या उनको कहीं कहीं एजेंसियों से जो है ये खबरें मिली हैं, ये इशारे मिले हैं? सारा तो वाज़ेह तौर पे शाहीन शाह अफरीदी ने भी अपना जो ट्वीट किया कि जी भाड़ में जाए तमाम मामला, इससे भी जो है वो बात तो वाज़ेह हो रही है कि कुछ ना कुछ। और फिर जैसे कहा गया है कि जी शाहीन अफरीदी को जो है वो रेस्ट दिया जाएगा, वर्क एंड लोड जो मैनेजमेंट के हवाले से एक प्लान उनका पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का है, तो वो जैसे उन्होंने जो है वो जाहिर किया कि जी, और ये मैं अक्सर ये बात लोगों से, दोस्तों से, अपने नाजरीन से करता रहता हूँ कि जब किसी खिलाड़ी को किसी वजह से भी, फिटनेस की वजह से, परफॉर्मेंस की वजह से या सियासत की वजह से किसी को ड्रॉप करना होता है तो उसके लिए कहा जाता है कि जी इसको रेस्ट दिया जा रहा है या वो अनफिट है। दरअसल इसके पीछे कहानी अक्सर यही होती है कि उस खिलाड़ी से कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा होता है कि उसको टीम से ड्रॉप करना होता है, मगर उसे आराम का नाम दिया जाता है या कोई भी और तौजीह पेश कर दी जाती है। तो ये तमाम चीज़ें जो है, इन चीज़ों से मैं ज़रा सा आपको भी खबरदार कर रहा हूँ कि यकीनन ऐसा है कि कोई इशारे तो हैं, कहीं से तो उनको जो है ये इस तरह के क्लू मिले हैं कि जो मोहसिन नकवी साहब ने कह दिया है कि जनाब ग्रुपबंदी नहीं देखना चाहता। फिर उन्होंने एक बात की कि जनाब कौमी टीम से मुतालिक जो है मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, ये भी एक बड़ी अहम बात है। डिक्टेशन चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, क्या वो भी कहीं से? हाँ, आमतौर पर हम ये समझते रहे हैं और ये होता रहा है, ये मीडिया पे जो है हम गैर मुसद्दक़ा तौर पर इसे ये कहते रहे हैं कि जनाब जो सिलेक्शन कमेटी है या कप्तान है, जैसे बाबर आजम के लिए भी गुज़िश्ता दिनों पीएसएल में कहा गया जी स्क्रिप्टेड कप्तान है, तो इस तरह से बातें तो होती नहीं। लेकिन चेयरमैन तो ऑल एंड ऑल होता है ना, उसके पास तो कुल इख्तियार होता है। फिर चेयरमैन ये कहें कि मैं कहीं से डिक्टेशन नहीं लूंगा, ये बड़ी मानी खेज बात है। और उन्होंने कहा कि जी तमाम फैसले मेरिट पर होंगे, टीम और कौम
سب یہی چاہتے ہیں کہ تمام فیصلے میرٹ پر ہونے چاہیے. ڈکٹیشن کی بات جو ہے یہ کر کے آپ نے تھوڑا سا صورتحال جو ہے اس کو ذرا مشکوک بنا دیا ہے کہ ڈکٹیشن آپ کو کہاں سے ڈکٹیشن آئے گا. سر کرکٹ کے معاملات ہیں کہ کوئی سیاسی معاملات تو ہے نہیں کہ جس میں آپ کو ڈکٹیشن کی ضرورت پڑے گی. کرکٹ میں کیسا ڈکٹیشن؟ تو یہ بھی ایک بڑا معاملہ تھا. پھر کپتان کے سلیکشن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ سلیکشن کمیٹی کی ایڈوائس پہ کیا. سلیکشن کمیٹی میں 2 جو مضبوط لوگ ہیں. اس کے علاوہ ایک اور بھی بات سلیکشن کمیٹی کے حوالے سے جو کہ اس وقت جو ہے کافی اس پر لے دے ہو رہی ہے ہمارے مین اسٹریم میڈیا میں کہ وہ کہا گیا ہے کہ جی سلیکشن کمیٹی جو ہے اس کا کوئی سربراہ نہیں ہوگا. تو جو سابق کرکٹرز ہیں یا ہمارے اینالسٹ ہیں, تجزیہ کار ہیں, تجربہ کار ہیں, وہ یہ بات اور بڑی ویلڈ ان کا یہ سوال ہے کہ اگر سربراہ ہی کوئی نہیں ہوگا سلیکشن کمیٹی کا تو کل کو ہم پکڑیں گے کسے؟ یقیناً یہ بڑا زبردست استدلال ہے ان کا کہ جب ایک تو چیئرمین کوئی تو ہو نا, کوئی تو ایسا ہو جو سربراہ. بھائی پاکستان کرکٹ بورڈ ہے تو اس کے سربراہ ہیں نا محسن نقوی صاحب. ایسا تو نہیں ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں. تو اگر ہمیں پاکستان کرکٹ بورڈ سے متعلق کوئی سوال ہے, کوئی بات پریشان کن ہے, پوچھنا ہے تو محسن نقوی صاحب سے پوچھتے ہیں نا. اور ان کے جو مختلف شعبہ جات ہیں کرکٹ بورڈ میں ان کا بھی کوئی نہ کوئی تو ہیڈ ہے نا. تو یہ سلیکشن کمیٹی ہماری کیسی ہے کہ کل کو اگر مثال کے طور پہ جیسے لوگوں نے کہا مین اسٹریم میڈیا پر اس ٹیم اور اس سلیکشن کمیٹی کے حوالے سے کہ اگر بھائی کوئی سربراہ ہی نہیں ہوگا تو کل کو محمد یوسف کہیں گے کہ بھئی یہ میرا فیصلہ نہیں ہے, یہ تو وہاب ریاض کا فیصلہ ہے. وہاب ریاض سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے جی عبدالرزاق کا فیصلہ ہے, وہ کہیں گے جی اسد شفیق کا فیصلہ ہے. تو پکڑیں گے کسے؟ کوئی ایک سربراہ جو ہے وہ ہونا چاہیے. پھر جیسے چیئرمین نقوی صاحب نے کہا, محسن نقوی صاحب نے کہ جناب میں نے یہ فیصلہ جو کیا ہے بابر اعظم کو کپتان بنانے کا, یہ کیا ہے جناب سلیکشن کمیٹی کی ایڈوائس پہ. اب سلیکشن کمیٹی کے جو 2 خاص مہرے ہیں عبدالرزاق اور وہاب ریاض, یہ پچھلے دنوں جو پی ایس ایل چل رہی تھی اور اس سے پہلے بھی مختلف ٹی وی چینلز پر یہ مبصر کے طور پر, تجزیہ کار کے طور پہ, اینالسٹ کے طور پہ بیٹھتے رہے ہیں. تو وہاں ان لوگوں نے بارہا جو ہے وہ بابر کی کپتانی پر تنقید کی. جو کل تک بابر اعظم کو کپتان بنانے کے حق میں نہیں تھے, آج وہ سلیکشن کمیٹی میں آئے ہیں تو یکایک ان کے لیے بابر اعظم اس طرح سے اتنے قابل اعتبار ہو گئے کہ انہوں نے ان کو مشورہ دے دیا اور ان کو چیئرمین کو کہ جناب بابر اعظم کو جو ہے, تو اس پر جو ہے وہ یس مین والی چھاپ بھی ان لوگوں پر لگ رہی ہے. بالخصوص جو میرا کراچی بیسڈ میڈیا ہے اس میں یہ بات اچھالی جا رہی ہے کہ بھائی یہ تو کرکٹ بورڈ میں ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے کہ انہیں یہاں پر وہی بندہ کامیاب ہے, لانگ ٹرم پہ جو ہے وہ سکسیسفل ہے کہ جو یس مین ہو کے. اوکے, اس کا مطلب یہ ہے کہ چیئرمین محسن نقوی کہہ رہے ہیں کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا, لیکن کیا سلیکشن کمیٹی کو کوئی ڈکٹیشن دی گئی ہے؟ یہ باتیں بھی ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد جو نیوزی لینڈ کی ٹیم آ رہی ہے پاکستان کے دورے پہ, اس میں جناب جب اس ٹیم میں جو ہے وہ ٹرینٹ بولٹ نہیں ہوگا, اس میں ڈیون کانوائے نہیں ہوگا, لوکی فرگوسن نہیں ہوگا, میٹ ہنری نہیں ہوگا, ڈیرل مچل نہیں ہوگا, گلین فلپس نہیں ہوگا, روچن رویندرا نہیں ہوگا, کین ولیمسن جیسا ماینا ان کا پلیئر نہیں ہوگا, مچل سینٹر نہیں ہوگا, اور ٹام لیتھم نہیں ہے, ٹیم سعودی نہیں ہے. تو پھر یہ ٹیم تو کوئی پھر دوسرے درجے کی بھی نہیں, تیسرے درجے کی. کافی عرصے سے میڈیا میں ہمارے یہ بات ہو رہی ہے کہ یہ کوئی تیسرے درجے کی جو ہے وہ نیوزی لینڈ ٹیم بھیج رہا ہے. اور میری طرف سے استدلال میں یہ دینا چاہوں گا کہ ہر ملک کے لیے پرائڈ جو ہوتی ہے, اس کی نیشنل جو ذمہ داریاں ہیں, جو قومی ذمہ داریاں ہیں, وہ نبھانا ہوتا ہے. یہ نیوزی لینڈ کی جو کرکٹ بورڈ ہے اس کی کیا ایسی مجبوری ہے کہ وہ اپنے پلیئرز کو آئی پی ایل کے لیے اجازت دے رہا ہے. ایک پلیئر ان کے جو ہے وہ کاؤنٹی میں کھیل رہے ہیں, وہ وہاں سے نہیں آ رہے ہیں, جبکہ یہ دستور رہا ہے کہ جب آپ کے ملک کو آپ کی ضرورت ہو تو یہ کھلاڑی جو ہے اپنی جو بھی مصروفیات ہوں, جو بھی ان کی جو ہے کہیں غیر قومی ذمہ داریاں ہوں, یہ ان کو تج کر, ان کو چھوڑ کر اور اپنی قوم کی آواز پر لبیک کہتے ہیں اور آتے ہیں. تو کیا نیوزی لینڈ کی جو بورڈ ہے اس نے کیا پاکستان کے دورے کو اتنی اہمیت نہیں دی جو انہوں نے اپنے پلیئرز کو آئی پی ایل چھوڑنے پر جو ہے وہ اصرار نہیں کیا؟ چلتے چلتے آخری بات جو ہے, ٹائم بہت لے لیا میں نے آپ کا, آخری بات میں کرتا چلوں کہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم جو ٹیسٹ ان کی جو رینکنگ ہے اس میں اس ٹیم کو
کیونکہ دوسری ٹیمیں کھیل رہی ہیں اور پاکستان کی ٹیم آسٹریلیا میں بڑی جو ہے زبردست وائٹ واش شکست سے جو ہے وہ دوچار ہو کے لوٹی، تو وہ ان کے خلاف چلی گئی ہے بات، اور اب پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ چوتھے سے اور 5ویں نمبر پر آ گئی ہے۔ امید کرتا ہوں میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا ہے تو پلیز کمنٹ سیکشن میں جا کے کمنٹس بھی کیجئے۔ اس میری ویڈیو کو میرے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اس کو ویو بھی کریں۔ ویو کرنا آپ کا بہت ضروری ہے۔ دیکھیے، لائک کرنا، ڈس لائک کرنا یہ آپ کی صحبت ہے۔ آپ کو میری بات سے اتفاق نہیں ہے، اچھا نہیں لگا آپ کو، آپ اسے ڈس لائک کر سکتے ہیں، لیکن ویو ضرور کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویو ضرور کریں، اور اچھا لگے یا برا لگے کم از کم کمنٹس ضرور کیجئے۔ مجھے دیجیے آج کے ولاگ کے لیے اجازت، اگلے ولاگ تک اللہ حافظ۔